पहली बुनियादी बात तो ये है कि you must have the requisite passion in you. Unless you are passionate for that, there is a burning desire inside. You are committed, motivated, directed, and set a goal to achieve at every cost. That is the driving force, the pushing force, the real energy that creates the stamina in you. ये वो चीज है जो आपको थकने नहीं देगी, क्योंकि ये काम करते हुए आपका दिल लगेगा. You will feel happy because daily you are going nearer and nearer to your aspired goal. तो लिहाजा the most important thing is how much passionate you are for this goal. ये नहीं है कि अगर pushing force ये है कि somebody asked me, किसी ने मुझे धक्का दे दिया आगे कि तू CSS कर, और वो बंदा पीछे को आ रहा है, पीछे से धक्का उसको आगे लेके जा रहा है. जी वालिदैन कह रहे हैं, जो वालिद साहब कह रहे हैं, या हस्बैंड कह रहे हैं बीवी को कि तू CSS कर, मुझसे तो नहीं हुआ. वो फिर जो पुशिंग फोर्स है दैट डिपेंड्स. देखना है कि द थिंग हैज ओरिजिनेटेड फ्रॉम योर ओन सेल्फ और नॉट. नंबर 2, इसमें जो चीज रिक्वायरमेंट होती है वो है क्रिटिकल एनालिसिस अबाउट द थिंग्स, या एनालिटिकल अप्रोच टू द सब्जेक्ट. और ये अप्रोच प्रैग्मेटिक होनी चाहिए. प्रैग्मेटिज्म कहते हैं आपकी ग्राउंड रियलिटी से मैच कर रही हों बातें. और ग्राउंड रियलिटी से मैच करना किसे कहते हैं कि आप उस मुल्क के कंस्ट्रेंट्स को कितना समझते हैं. क्योंकि टारगेट्स जब फिक्स किए जाते हैं कीपिंग इन व्यू द कंस्ट्रेंट्स ऑफ द गवर्नमेंट, कंस्ट्रेंट्स ऑफ द कंट्री, कंस्ट्रेंट्स ऑफ द नेशन. ये कंस्ट्रेंट्स क्या होते हैं? कंस्ट्रेंट्स होती हैं 3. एक सबसे बड़ा कंस्ट्रेंट दुनिया में फाइनेंस होता है. क्या आपके पास पैसा कितना है जिससे आपने आगे चलना है. अगर आपके पास पैसा नहीं है तो फिर आपके प्रोजेक्ट्स अकॉर्डिंगली आप बड़े बड़े तो विजुअलाइज नहीं कर सकते. जैसे आप CSS करें, आप कहें जी इंडिविजुअल हूं मैं, अब फाइनेंसेस पे इतने इन्वॉल्व नहीं होते, किताबें खरीदनी थोड़ी सी और बाकी स्टडी करना है. यहाँ कंस्ट्रेंट क्या है? यहाँ आपका एनर्जी और टाइम कंस्ट्रेंट है. क्या इतना टाइम दे सकते हैं? क्या आप 10 घंटे डेली अफोर्ड कर सकते हैं? यहाँ क्या है? टाइम कंस्ट्रेंट आ गया. एनर्जी कहते हैं स्टेमिना. क्या आप कंटिन्यूसली एक बुक को 4-5 घंटे पढ़ सकते हैं और एक क्वेश्चन का आंसर तलाश करने की पोजीशन में हैं? दिस इज नोन एज द स्टेमिना. अगर किसी बंदे का स्टेमिना नहीं है, बुक रीडिंग की तरफ टिल्टेड नहीं है, तो वो गोया कि उसका एक कंस्ट्रेंट है. फिर आते हैं वेरियस सॉल्यूशंस. जिस बंदे का कंस्ट्रेंट ये हो, अगर वो किसी को सुने, पढ़ने से उसको तकलीफ हो रही है, से उसको हेडेक होती है, नजर नहीं ज्यादा जमा सकता, तो वो फिर ऐसे करे. दुनिया में वीडियोस मौजूद हैं, टेलीविजन के प्रोग्राम्स हैं, यूट्यूब भरी हुई है. कम से कम ये सुनकर और कॉपी साथ रखे की पॉइंट्स लिखना शुरू कर दे. अब देखें उसने ओवरकम कर लिया अपने रीडिंग कंस्ट्रेंट को बाय स्विचिंग ओवर टू द लिसनिंग. ये है बेटा जिंदगी, हाउ टू लिव विद द कंस्ट्रेंट्स. ऑल्टरनेटिव दुनिया में मौजूद होते हैं, लेकिन जब आप में पैशन है, कमिटमेंट है, तो फिर आप रास्ता निकाल लेते हैं. एक बंदे के कंस्ट्रेंट फाइनेंशियल है, वो किसी एकेडमी को ज्वाइन नहीं कर सकता, किसी टीचर को हायर नहीं कर सकता, नो प्रॉब्लम. दे आर वेरी गुड बुक्स अवेलेबल. और इंटरनेट पर, यूट्यूब पर चीजें देखें, बेहतरीन टीचर अवेलेबल हैं, बेहतरीन लेक्चर दिए हुए हैं दुनिया के हर टॉपिक पर. घर बैठे स्टडी करें. और मैं बताऊं 101 केसेस हैं, कोई एकेडमी उन्होंने ज्वाइन नहीं की, कहीं पैसा नहीं दिया, घर में बैठकर किताबें पढ़कर CSS में थ्रू हुए फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट को ओवरकम करने का तरीका सीख लिया. दिस इज द वे हाउ टू लिव इन दिस वर्ल्ड. ये नहीं है कि पहले मैं कंस्ट्रेंट्स को खत्म करूं तो फिर ये तो बेटा सारी जिंदगी कंस्ट्रेंट रहने हैं. पैसों की कमी रहनी है, टाइम की कमी रहनी है, अच्छे लोग नहीं मिलने. इस दुनिया में ऐसे रहते हुए पैसों की कमी के बावजूद, अच्छे लोग नापैद होने के बावजूद, टाइम की कमी के बावजूद आपने आगे बढ़ना है. और इन मसाइल के बावजूद आगे बढ़ने का नाम ही जहानत है. यही IQ है, यही EQ है. इसके बाद स्टेमिना की मैंने बात की है. स्टार्ट में आप देखेंगे कि थोड़ा डिफिकल्टी होगी, बुक रीडिंग से बाहर गए होते हैं एकदम इम्तिहान के लिए, तो आपको तकलीफ होती है, सर दर्द भी होता है, सारा कुछ होता है. लेकिन मैं बताऊं, आहिस्ता आहिस्ता आपने स्टडीज में जाना है. जैसे कहते हैं ना कि जब ये एक्सरसाइज लोगों से करवाई जाती है तो पहले दिन ही नहीं कहते 100 बैठ के लगाओ तो 100 डांडे लगाओ.
وہ 100 ڈنڈ اس کو کہیں گے تو ممکن ہے 50ویں ڈنڈ پر اٹھے ہی نہ وہ. جی شروع میں بھائی 3 ڈنڈ لگائیں، 4 بیٹھکیں لگائیں، نو پرابلم. ہفتہ بھر 4 لگاتے گئے، پھر آپ 6 لگا دیں گے تو آپ کو مسئلہ کوئی نہیں ہوگا. یہی چیز ہے کہ آپ نے اگر آج 4 پیج پڑھے ہیں تو 5 دن 4 پیج پڑھتے جائیں، پھر آپ 5 شروع کر دیں، 6 شروع کر دیں. کیونکہ یہ جو ہمارے اصحاب ہیں نا، یہ یوں سمجھیں کہ یہ ایک بچے ہوتے ہیں، ان کو سکھانا ہوتا ہے. یہ یوز ٹو کیسے ہوتے ہیں؟ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ ہماری ٹیمیں باہر جاتی ہیں، ساری عمر گیم کر رہی ہوتی ہیں، جا کر نیٹ پریکٹس کرتی ہیں، اس انوائرمنٹ میں ایکلیمیٹائز کرنا ہوتا ہے. بندہ پوچھے کہ جی یہ 10 سال سے کرکٹ کھیل رہا ہے تو جا کر اس سری لنکا میں پھر جا کر لگے ہوئے ہیں کہ جی کیسے کیچ کرنا اور کیسے بال کو ہٹ کرنا ہے. تو کیا ہے، یہ جو اعصاب ہیں اور جو مینٹل ریفلیکسز ہیں، ان کو ہم نے ایکلیمیٹائز کرنا ہے، ایکوینٹ کرنا ہے ود دا گراؤنڈ ریالٹیز، اور یہ آہستہ آہستہ سیکھ جاتے ہیں. لیکن خوشی کی بات یہ سیکھ جاتے ہیں. آپ یہ نہ سمجھیں کہ انگلش آنی نہیں ہے. یہ جن کو آئی ہوئی ہے یہ اس دور سے نکلیں جب کچھ نہیں آتی تھی. رٹا کا لیول کتنا ہے. کسی کی سینگ ہے، دنیا کی پرسنالٹیز نے چیزوں کے بارے میں ڈیفائن کیا ہوا ہے، آپ اس کو رٹیں. اسی طرح کوئی اچھا پیراگراف کہیں بڑا بمباسٹک، یہ ایک دوسرے کو ہم شیئر کرتے رہتے ہیں، یہ چیزیں رٹ لیں، اپنے پاس رکھ لیں اور جگہ جگہ فٹ کرتے جائیں جیسے موتی پرونے ہوتے ہیں. جیسے مثال کے طور پر کرپشن کے بارے میں ایمنسٹی انٹرنیشنل کی ڈیفینیشن ہے. اگر آپ کہیں جی ایمنسٹی انٹرنیشنل ڈیفائنز کرپشن لائک دس، اس کا ایک امپیکٹ ہوگا. دوسری بات میں کہتا ہوں کہ آپ ڈیورنگ سٹڈیز نا کچھ گروپ بنا لیں اپنا، 2-3 اسٹوڈنٹ اچھے جو قابل قسم کے ہوتے ہیں اور دلچسپی رکھتے ہیں ایکیڈیمکس میں، ان میں آپ شیئر کریں، انٹریکٹ کریں، باتیں کریں ایک دوسرے سے. یہ دوسری جو چیٹ کرتے رہتے ہیں فضولیات، ادھر ادھر کے مذاق اور یہ وہ سیاست پاکستان کی، یہ چھوڑیں، فلسافیکل باتیں کریں. آپ نے اگر ایک چیپٹر پڑھا ہے، اگر آپ پڑھنے کے بعد اگلے پر چلے گئے تو آپ نے میرے حساب سے پڑھا ہی نہیں ہے. پڑھنا اس وقت مکمل ہوگا جب آپ نے پڑھنے کے بعد اس کو بند کیا، اس کے مین پوائنٹ اور اسینشل میسیجز خود اپنی کاپی میں لکھنے کی پوزیشن میں آ گئے. اور پھر جب آپ نے سارا کر لیا، always switch over to the previous question asked up till now. وہ ہے آپ کا بہترین سیلف ایویلویشن. آپ کا ریٹن کوالیفائی ہو گیا. اس میں یہ ہے کہ وہ جنرلی کیا سوال پوچھتے ہیں آپ سے. وہ جناب آپ سے آپشنل کے بارے میں کوشچن کریں گے تھوڑے لازمی. یہ ایک انڈرسٹوڈ ہے کہ آپ وہ آپشنل پڑھ کر آئے ہیں، وہ ان کو یہ رائٹ ہے کہ وہ ایویلویٹ کریں. پھر ایک انہوں نے چیک کرنا ہوتا ہے آپ کا جنرل نالج. تو اس کے لیے میں کہتا ہوں کہ ایک اخبار آپ نے لازمی پڑھنی. اس میں یہ ہے کہ چونکہ لیٹسٹ تمام ایشوز پر ڈسکشن ہوتی ہیں. اسی طرح آپ ایک اچھا چینل جو ہے ریویو میں اگلی بات ہوتی ہے، وہ دیکھتے ہیں کہ کمیونیکیشن سکلز، کہ یہ بندہ بات کر سکتا ہے، اس کے پاس الفاظ کا ذخیرہ ہے، اس کے سنٹینس جب بولتا ہے تو الفاظ ٹوٹتے تو نہیں ہیں، مکمل سنٹینس ادا کرنے کی پوزیشن میں ہے، اردو میں یا انگلش میں، جس لینگویج میں وہ پوچھتے ہیں. جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں، ہمیشہ اس لینگویج میں آنسر کرنا ہے جس لینگویج میں وہ کوشچن کرتے ہیں. وہ انٹرویو اس طرح کا نہیں ہے کہ جی آپ بتائیں منار پاکستان کی لمبائی کتنی ہے یا ریور نائل لمبا کتنا ہے. وہاں تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ بتائیں کہ what is the relationship between globalization and corona? Why corona became pandemic? Gentlemen, do you think the economic globalization has certain role in that? If yes, how? سارے آپ کے کریٹیکل انالیسز، آپ کی جو مینٹل کینوس کا ایکسپینشن ہے وہ وہاں انہوں نے دیکھنا ہے. یا پاکستان از پاسنگ تھرو این ایلنگ اکانومی، تو what are the best solution in your mind? ول پاور قائم رکھیں. یہ سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی میرے لیے ناکامیاں ہی نہیں رکھی ہوئی. وہ نہیں دیکھتا کہ میں کسی خاص نسل کو آگے لے کے جاؤں گا، خاص علاقے کو آگے لے کے جاؤں گا، خاص بیک گراؤنڈ کے لوگوں کو آگے لے کے جاؤں گا. وہ کہتا ہے یہ جو اچیومنٹ ہے، سکسیس ہے، کامیابی ہے اور عزتیں ہیں، یہ ہر بندے کا پریروگیٹو ہے. کیونکہ اللہ کا اصول ہے لیس للانسان الا ما سعی، میں صحیح کو ریوارڈ کرتا ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پارٹیسان نہیں ہے، وہ محنت کو دیکھے گا اور ریوارڈ کرے گا. اگر ایسے ہے تو لنک اپ ہو جائیں خدا کی ذات سے اور اس پر بھروسہ کریں کہ if I had made effort in the right direction,
I will be rewarded by the God Almighty. Thank you very much. This was all.